ایکسو بائیوگرافیز چینل میں خوش آمدید اس ویڈیو میں ہم اسلامی سنہری دور کے بارے میں بات کرتے ہیں جو درمیانی دور میں بڑے پیمانے پر ترقی اور سائنسی دریافتوں کے تبادلے کا دور تھا اب آئیے اس بات کا جائزہ لے کے مفکرین کی اس جماعت نے سائنس کے بارے میں ہماری سمجھ کی ترقی میں کس طرح تعاون کیا تجربات کے ذریعے نظریہ سازی جانچ اور تجزیہ کرنے کے عمل کو سائنسی طریقہ کہا جاتا ہے ہزاروں سالوں سے مظاہر کو سمجھنے کے لیے منظم طریقے سے جانچنے کے طریقے سائنسی کامیابیوں کا باعث بنے ہیں سائنسی طریقہ کار کے مباحث کی جڑے قدیم مصر اور بابل سے ہیں لیکن یہ ہندو اور بدھ فلسفیوں کے درمیان قدیم ہندوستان میں بھی آزادانہ طور پر ابھرے ہیں اسی طرح قدیم یونانی فلسفیوں اور طبیبوں کے درمیان سائنسی طریقے ایک اہم موضوع تھے سب سے اہم ارستو ہوگا جس نے استمبات اور دلکش استدلال دونوں کے طریقے تیار کیے اور اکثر کم تعریف کیے جانے والے ڈیموکریٹس جس نے اس کے وجود کے بارے میں بڑے پیمانے پر لکھا ایٹم مادے کی ایک ایسی چیز جسے مزید توڑا نہیں جا سکتا حقیقت کو اس کے اجزاء میں توڑ کر تاہم یہ تمام نظریہ تھا اور اسلامی دنیا میں نظریہ ابتدائی تجرباتی طریقوں کو تیار کرنے کے لیے ٹیسٹنگ کا سامنا کرنا پڑا یہاں تجربات کو چلانے اور مختلف مفروضوں کو جانچنے کے لیے پیمائش کا استعمال کرنے کا خیال اپنے اندر آیا اسلامی سنہری دور کے بہت سے عظیم مفقرین کثیر السانی اور جرنلسٹ تھے بہت سے نام بار بار سامنے آئیں گے کیونکہ انہوں نے مطالعہ کے مختلف شبوں میں کام کیا تجرباتی طریقوں کا ایک عظیم ڈیویلپر اس زمانے کے عظیم دماغوں میں سے ایک ہے حسن ابن الہیسم الہیسم کی پیدائش جدید دور کے عراق میں ہوئی تھی اور اس نے اپنا زیادہ تر کام بعید امارات کے وزیر آسیاسی مشیر کے طور پر کیا تجرباتی تجربات کے ساتھ مل کر منطقی استدلال کا استعمال کرتے ہوئے اس نے روشنی اور بصارت کی نوعیت پر بہت سے یونانی فلسفیوں سے اختلاف کیا جس پر ہم بعد میں بات کریں گے الہی سن نے اپنے آپ کو سب سے بڑھ کر سچائی کی تلاش میں دیکھا اس بات کا ذکر کرتے ہوئے کہ اسے تلاش کرنا مشکل ہے اور سفر کرنے کے لیے ایک مشکل راستہ اس نے مسلسل شکوک و شبہات اور مشاہدے کے ذریعے سچائی کو تلاش کرنے کے عمل پر عمل کیا یہ سوچ مثبتیت کی ابتدائی شکل ہے آئیے نظریہ کے فطری مظاہر کے بارے میں علم صرف مشاہدے اور استدلال سے حاصل کیا جا سکتا مزید برآں الہیسم کی تحریریں آکمس ریزر کے اصول کو استعمال کرنے کی ایک شکل کی نشاندہی کرتی ہیں اور مختلف کے درمیان انتخاب کرتے وقت مفروضوں کی کم تعداد کے ساتھ آپشن کا انتخاب کرتی ہیں مظاہر کی وضاحت اس نے اکثر قدیم یونانی متون میں اس طرح کی فکر کی نشوونما کے فقدان سے مایوسی کی نشاندہی کی الہیسم نے اس کام کے ذریعے جو کچھ کیا اس سے سائنسی طریقوں میں شمولیت کے خیال کا تعارف ہوتا ہے استمبات استدلال کے برخلاف جہاں کوئی مظاہر کی ممکنہ وضاحتوں کو اس وقت تک ہٹاتا ہے جب تک کہ صرف ایک باقی نہ رہ جائے انڈکشن شواہد کا ایک مجموعہ بناتا ہے اور ایک نظریہ تلاش کرنے کے لیے وجہ کا استعمال کرتا ہے جو کہ ہاتھ میں موجود سب سے بہترین وضاحت ہے یہ سوچ جدید سائنس کے پیچھے فلسفہ ہے اس دور میں سائنسی طریقہ کار کے ایک اور ڈویلپر فارسی سائنسدان ابو ریحان البیرونی تھے اس نے قدرتی اصولوں کو تلاش کرنے کے لیے منظم تجربات میں اور بھی زیادہ دلچسپی لی البیرونی نے تجربات کی تکرار پر بہت زور دیا جو کہ جدید سائنسی طریقہ کار کی بنیاد ہے اس نے مشاہدے میں تعصب کو روکنے کے لیے اس بات کو یقینی بنانے کے لیے تشویش ظاہر کی اور اس طرح اکثر تجربات کو کئی بار دہرایا گیا البیرونی اوزاروں اور ان کا استعمال کرنے والے انسانوں کی موروثی غلطیوں کی تلافی کے لیے نتائج کی اوسط بنانا چاہتا تھا یہ پیشفت درمیانی عمر کے دوران سائنسی ترقی کی بنیاد تلاش کرے گی اور سائنسی طریقہ کار مزید ترقی سے گزرے گا جب تک کہ بارہ و صدی تک سو سال بعد تک نہیں گزرے گا نمبر سسٹم اسلامی اسکالرس نے ریاضی کے شعبے میں بھی نمایاں ترقی کی ہے بہت سے معاملات میں انہوں نے دنیا بھر کے اسکالرز کو استعمال کیا تاکہ اداد کے بارے میں ہماری سمجھ کے کچھ انتہائی بنیادی حصوں کو پار پولیلیٹ کیا جا سکے ہم خود نمبروں سے شروع کر سکتے ہیں ہمارے پاس اداد کی تحریر کا موجودہ نظام ایک وجہ سے بول چال کی اصطلاح عربی ہندسوں کے مطابق ہے نمبر سسٹم کی ابتدا آٹھوں صدی میں ہندوستان میں ہندو ریاضی دانوں سے ہوئی جس میں صفر کا تصور بھی شامل ہے ہندوستان سے یہ بغداد کے دربار میں آیا جہاں اس نے ہلچل مچانے والے شہر کے شاندار کام کرنے والے ریاضی دانوں کی توجہ مبزول کرائی سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ فارسی ریاضی دان محمد بن موسا الخوارزمی کی توجہ میں آیا آٹھ سو بیس میں اس نے ہندو ہنسوں کے ساتھ حساب کتاب شائع کیا جس میں بیس دس عددی نظام کو بڑے پیمانے پر اپنانے کی وکالت کی گئی جس نے ریاضی کے کام کو بہت زیادہ قابل انتظام بنا دیا اس کتاب کو یوریشیا اور شمالی افریقہ میں کاپی اور ترجمہ کیا جائے گا اس کا لاطینی ترجمہ دا نومرو تھا الخوارزمی کے نام کی یہ لاطینی شکل بلاخر الگورتھم کی اصطلاح کی اصل کے طور پر کام کرے گی سو سال کے اندر اسلامی اسکالرس نے اس شراکت کو لے لیا اسے پھیلایا اور ان ہنسوں کے لیے نئے اور ذہین استعمال تیار کرنا شروع کیے جن میں اشاریہ کے استعمال کی پہلی صورت بھی شامل تھی الجبرا اداد کی علامت کا یہ طاقتور نیا طریقہ ریاضی میں اسلامی سنہری دور کے علماء کا واحد تعاون نہیں تھا اسلامی ریاضی دانوں کی ایک توجہ جدید دور کے الجبرا کی ترقی تھی الجبرا کا لفظ ٹوٹے ہوئے حصوں کو دوبارہ جوڑنے کے لیے عربی اصطلاح سے آیا ہے الخوارزمی ایک بڑا عالم بھی تھا جسے یونانی ریاضی دان دی کے ساتھ مل کر الجبرا کا باپ کہا جاتا ہے اس کا زیادہ تر کام کثیر الجہتی مساوات کو کم کرنے کی تکنیکوں سے متعلق تھا ایک مختلف ریاضی دان عمر خیام کیوبک مساوات کی دنیا کو تیار کرنے کے لیے الخوارزمی کے کام پر بنایا گیا ایک مختلف مصری ریاضی دان ابو کامل شجا ابن اسلم ابن محمد ابن شجاء الخوارزمی کے کام کو منفی اداد اور ان کے اشارے کی کھوج تک پھیلاتے ہیں الجبرا سے باہر ریاضی دانوں نے اس عرصے کے دوران انڈکشن غیر معقول نمبروں کے ساتھ کام کرنے اور ان کے اشارے اور سائنس کے قربی قانون جیسے شبوں میں بھی اہم پیش رفت کی اس کے بعد یہ کام طبیعیات کے سائنسی دائرے میں اسلامی سنہری دور کے دوران بڑے پیمانے پر پیش رفت کا ترجمہ کرے گا نیوٹن کے حرکت کے قوانین سے پہلے اسلامی طبیعیات دانوں نے صورت رد عمل اور محرک کے تصورات تیار کیے تھے بہت سے ابتدائی پیشرفت تھے جو بلاخر نیوٹن کے حرکات کے قوانین اور عام طور پر نیوٹنین فزکس بن جائیں گے آپٹکس لیکن جہاں سنہری دور میں فزکس تیار ہوئی وہ آپٹکس کا شعبہ تھا آفزکس کا مطالعہ روشنی کی خصوصیات انعکاس اور انعکاس کے قوانین کی ترقی بغداد کے ماہر طبیعیات ابو سعد اللہ ابن سحل کے دور میں شروع ہوئی اس نے ایک باثر مقالہ لکھا جس میں اس بات کی تحقیق کی گئی کہ کس طرح خمدار آئین روشنی کو موڑتے ہیں اور فوکس کرتے ہیں استراب کے پہلے قانون کو تیار کرتے ہیں اور انکلسٹک لینس ایجاد کرتے ہیں چشموں کی ترقی میں ایک اہم ابتدائی ایجاد اور آخر کار کیمرہ پھر جب الہیسن نے میدان میں کام کرنا شروع کیا تو آپٹکس مکمل طور پر بدل جائے گی وہی الہیسن جس نے سائنسی طریقہ کار کا علم بردار کیا تھا اکثر اسے بصریت کے باپ کا خطاب بھی ملتا ہے اور بلا وجہ نہیں اس نے اپنا کام اس کام کا تجزیہ کرنا شروع کیا جو یونانیوں نے عکاسی پر کیا تھا آپٹکس پر اپنی مشہور کتاب میں اس نے بصارت کی نوعیت پر بتلیموس اور اوکلڈ کی پسند کے ساتھ اہم اختلاف شائع کیا یونانیوں کا پختہ یقین تھا کہ بینائی سونار آرڈار کی طرح کام کرتی ہے یہ آنکھوں سے خارج ہونے والی روشنی تھی اور بینائی دینے کے لیے منقس ہوتی تھی الہی سن نے اس سے اتفاق نہیں کیا اور درست انداز میں کہا کہ روشنی آنکھوں میں منقس ہوتی ہے اور لینس کے ذریعے بینائی کی فزیالوجی کی وضاحت کر سکتا ہے ایسا کرنے سے کیمرہ اوبسکورا تیار ہوتا ہے اس نے روشنی کی حرکت کی نوعیت کو بھی سمجھنے کی کوشش کی جیسے اشیاء کی حرکت کی یہ نوٹ کرتے ہوئے کہ حرکت کے بہت سے قوانین اسی طرح لاگو ہوتے ہیں فلکیات اور سائنسی ترقی وہاں نہیں رکی اہم ترقی کا ایک اور مقام فلکیات کا میدان تھا قبلہ، کبا کی سمت کا تعین کرنے کے ایک منصوبے کے حصے کے طور پر فلکیات کی ترقی میں بہت زیادہ کوششیں کی گئیں مسلمانوں کی نماز میں کسی سے توقع کی جاتی ہے کہ وہ انہیں قبلہ رخ ہو کر زمین پر کہیں بھی ادا کرے انہوں نے علم نجوم کا استعمال اس بات کا تعین کرنے کے لیے بھی کیا کہ اہم امال کب انجام دینے ہیں ان شعبوں کو تیار کرتے ہوئے الخوارزمی جیسے پولی میتھس نے سورج چاند اور سیاروں کی حرکت کی دستاویزات بھی شائع کیں گلیلیوں سے صدیوں پہلے بہت سے اسلامی ماہرین فلکیات نے برامانڈ کے بارے میں بتلیما کی مروجہ تفہیم میں شکوک کا اظہار کیا یہ نظریہ جو زمین کو کائنات کا ایک متحرک مرکز بناتا ہے اگرچہ ان میں سے کسی نے بھی ہیلیو سنٹرک ماڈل سے کبھی ٹھوکر نہیں کھائی لیکن ایک یقینی طور پر بڑھتا ہوا شک تھا کہ بتلیمی کا کائنات کا ماڈل مشاہدے اور ریاضیاتی ماڈلنگ کے تحت قائم نہیں رہا نقشہ نگاری زمین پر نظر ڈالیں تو سنہری دور کے اسلامی اسکالرس نے جغرافیہ اور نقشہ نگاری میں نمایاں پیش رفت کی اسلامی دور مسلم متلاشیوں سے بھرا ہوا تھا انہوں نے مشرقی چین تک اور جنوب میں جنوبی افریقہ تک ریسرچ کے منصوبوں کو دستاویزی شکل دی اتنی بڑی سلطنت کو برقرار رکھنے کے بہت سے پہلوؤں کے لیے نقشے بھی لازمی تھے روزمرہ کی ضروریات کے لیے صرف اس بات کا خاکہ پیش کرنا کہ کون سے علاقے کے بادشاہوں نے انتظام کیا اور ساتھ ہی جرنلوں کے لیے فوج کی نقل و حرکت کے منصوبے بنانا اس اہمیت کی وجہ سے جغرافیہ اور نقشہ نگاری عباسی خلفہ کی ترجیحات میں شامل تھے میل کو بہتر کرنے کے لیے علماء نے زمین کے فریم کا ایک متاثر کن درست تخمینہ لگایا قروی مسلس میں پہلے کی پیشرفت جیسا کہ سائنس کے قروی قانون نے اسلامی جغرافیہ دانوں کو نقشہ پروجیکشن کے بہتر اور زیادہ درست طریقے تیار کرنے کی اجازت دی اور یہاں تک کہ قطبی پر مبنی آرڈینیٹ طریقہ کا بہت ابتدائی آغاز کیمیا کیمسٹری اور مادی سائنس کے دائرے میں آگے بڑھتے ہوئے اسلامی سنہری دور نے کیمسٹری اور مرکبات کی نوعیت کی تفہیم میں ایک دھماکہ دیکھا مختلف طریقوں سے مواد کے ساتھ کام کرنے والوں کو کیمیا دان کہا جاتا تھا اس وقت مواد کی خصوصیات کے زیادہ تر خیالات چار ضروری عناصر کا مجموعہ تھے لاگ زمین ہوا اور پانی ہر ایک گرم اور سرد اور گیلے اور خشک کا ایک مجموعہ تھا آگ گرم اور خشک زمین ٹھنڈی اور خشک ہوا گرم اور نم اور پانی ٹھنڈا اور نم تھا مادی دنیا کا یہ تصور محض کے مسٹی کی بنیاد نہیں بلکہ طب کا ہے جراثیمی نظریہ کی دریافت سے پہلے بیماری کو ان صفات میں سے ایک سمجھا جاتا تھا جو جسم کے اندر توازن سے باہر ہے فارسی کیمیادان ابو موسا جابر حیان نے اس پر تعمیر کرنا چاہا کیمیا سے لے کر علم نجوم فلسفہ تک ہر چیز کو چھونے والے کام کے واقعی ایک بڑے حصے کے طور پر ابن حیان نے زمین کی دھاتوں کو ارستو کے ماڈل کے مطابق ترتیب دینے کی کوشش کی اس نے جو نظریہ پیش کیا وہ یہ تھا کہ دھاتیں پارے اور گندھک کے مل کر زمین کے اندر گہرائی میں بنتی ہیں تاہم جو چیز سب سے اہم تھی وہ یہ تھی کہ اس کا خیال تھا کہ مختلف مواد کے مختلف امتزاج بنا کر وہ بنیادی طور پر مختلف دھات پیدا کر سکتا ہے۔ جو آج ایک ناقابل فہم دعویٰ کی طرح لگتا ہے اس کے کیمیا کی دنیا پر اہم اثرات مرتب ہوں گے پیشے کے مقصد کا ایک حصہ مادوں کو دوسرے مادوں میں تبدیل کرنے کی جستجو تھا سب سے مشہور طور پر سونے میں لیڈ ان حیان کے استدلال نے یہ نظریہ پیش کیا کہ ایک مختلف دھات جب سیسا جیسی چیز کے ساتھ ملایا جائے تو سونا پیدا ہو سکتا ہے اس دھات کی تلاش مغربی کیمیا دانوں کے لیے خاصی اہمیت کی حامل تھی جسے فلسفی کا پتھر اکا نام دیا گیا یہ کام کیمسٹری کی ہماری جدید تفہیم میں کوئی خاص شراکت نہیں تھا یہ ایک طبی وقت سے آیا ہے اور کیمیادان طبیع علوم میں بہت سے لوگوں کی طرح صرف ان نظریات پر انحصار کرتے تھے جن کے ساتھ کام کرنا تھا اور جب وہ کر سکتے تھے تجربات کے مشاہدے اور جانچ کے ان کے طریقوں پر انحصار کرتے تھے ان مادوں کی خصوصیات کو دریافت کرنے کی کوشش میں غلط نتائج اخذ کرتے ہوئے وہ مختلف کیمیکلز اور ایجادات کے ساتھ آئے ان مواد کے ساتھ کام کرتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ اسلامی اسکالرز نے کشید بخارات اور سربلندی تیار کی ہے زراعت اس دور میں علوم میں اسلامی تعاون کے اس دورے کا ہمارا آخری پڑاؤ حیاتیات ہے زراعت جیسے شعبوں میں اربوں نے فصلوں اور مویشیوں کی کاشت کے علوم میں ایک انقلاب برپا کیا جو عمر بہت اچھی طرح سے کرنے میں کامیاب رہی ہے وہ یہ ہے کہ بحیرہ روم کی اہم فصلیں جیسے زیتون اور کھجوریں لیں اور لوگوں کے وسیع جسم کو دستیاب بہترین طریقوں کے بارے میں معلومات فراہم کریں ٹولیڈو کے ابن باسل جیسے ماہرین زراعت نے پوری اسلامی دنیا کا سفر کیا یہ سیکھا اور مطالعہ کیا کہ کسانوں نے مختلف زمینوں میں اپنے کام کی مشق کیسے کی اس نے فصلوں کی تقریباً دو سو انواع کو دستاویزی شکل دی اور ان کی مناسب دیکھ بھال کے بارے میں عملی رہنما لکھے کئی طریقوں سے اس دور نے زراعت کے علمی مطالعہ کے خیال کو جنم دیا اس نے کسانوں اور زرعی اسکالرس کے درمیان مکالمے کا آغاز کیا جس سے نہ صرف کھیتی باڑی کے سامان کے معیار میں کافی بہتری آئے گی بلکہ نئے قابل کاشت پودوں اور زرعی تجربات کی تلاش میں تیزی آئے گی آثار قدیمہ کے ماہرین خوراک کی پیداوار میں بہتری کی پیمائش کر سکتے ہیں اور اس طرح آبادی کے اداد و شمار ان ترقیوں سے وہ ان شبوں میں انقلاب کے شواہد دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ بھیڑوں کی ہڈیوں کے سائز کا مطالعہ کرنے کے لیے ان کی نشوونما کو دیکھا جائے جو کہ مویشی پالنا میں بہتری کی نشاندہی کرتا ہے اسی طرح جانوروں ہوا اور خود پانی کا استعمال کرتے ہوئے کھیتوں میں پانی پمپ کرنے کے مختلف طریقوں کے متعارف ہونے سے آبپاشی میں بہتری آئی حیوانیہ جانوروں کا مزید مطالعہ ارستو کے حیوانیات کے تراجم سے ہوا ہے اسلامی حیوانیات کے ماہرین نے اس مشہور ترجمہ کا استعمال کیا کیونکہ انہوں نے مختلف جانوروں کی درجہ بندی کی اور جانوروں کے حصوں کی فہرست بنائی جن میں سے ایک اہم ترین ہے انسانی جسم اگلی بار ہم اسلامی سنہری دور کے دوران انسانی جسم کی سمجھ اور علاج کی ترقی پر توجہ مرکوز کرنے جا رہے ہیں لہذا یقینی بنائیں کہ اپنے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا ہے اور گھنٹی کا بٹن دبا دیا ہم اپنے سبسکرابرز کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے جو ہمیں بہتر ویڈیوز بنانے کی ترغیب دیتے ہیں یہ ایکسو بایاگرافیز چینل ہے اور ہم اپ سے اگلی ویڈیو میں ملیں گے